یہ دیکھیں جی قلعہ حیبر پہ آئے ہوئے ہیں، قلعہ حیبر جو حضرت علی علیہ السلام نے فتح کیا تھا، دیکھیں جی یہ دیکھیں قلعہ، قلعے کی چھت پہ کھڑے ہیں، اور یہ وہ دروازہ ہے جی، یہ وہ دروازہ ہے جو حضرت علی نے اس کو توڑ کے یہ فتح کیا تھا، یہ وہ دروازہ ہے جی قلعے کا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ابھی بھی وہ پرانے گھر، وہ پرانی چیزیں ساری، جس کے دیکھیں یہ ساری کھجور کے چھت ہیں، تنے کھجور کے ہیں، یہ جو چھتیر ہیں یہ دیکھو یہ بھی کھجور کے ہیں، یہ دیکھیں پرانے مکان اسی وقت کے ابھی بھی مکان ہیں یہ سارے، سانس پھولی ہوئی ہے، کافی اونچائی پہ آئے ہم چڑھائی چڑھ کے، صرف آپ لوگوں کو زیارت کرانے کے لیے اور خود بھی ہم آئے زیارت کرنے کے لیے، چلو ساتھ دوستوں کو بھی ساری زیارت کرا دیں، یہ دیکھیں یہی وہ پرانے مکان ہیں سارے نیچے جو اس وقت کے، اس ابھی بس سیدھا حل ہو گئے ہیں، یہ دیکھیں جی یہ اس وقت کے دیکھیں یہ مکان ہے، وہ اتنی دور ہم گاڑی کھڑی کر کے ہیں اپنی، وہ دیکھیں ادھر سے پیدل آئے ہیں، پھر یہ چھوٹے چھوٹے رستوں پہ چل کے، یہ وہ قلعے کا دروازہ جس کی میں آپ سے بات کر رہا تھا، یہ وہ قلعے کا دروازہ ہے جی، یہ وہ دروازہ اتنا باری، یہ اس وقت کا بنا ہوا ہے دیکھیں جی یہ سارا قلعہ، یہ ساتھ میں الطاف بھائی بھی آئے ہوئے ہیں، یہ میرا پیارا بیٹا ایمش ہے ماشاء اللہ، ان کو بڑا شوق تھا ادھر آنے کا، آج ادھر آ جائے، یہ دیکھیں یہ ہم اندر ابھی کمروں میں جا رہے ہیں، یہ وہ دروازہ مین جو ہے یہ ہے جی اندر، جیت شام بھائی بالکل خیبر، یہ دیکھیں اندر ہم قلعے کے اندر آئے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں جی یہ پرانے